کھیڈو، یہ مستیاں کرو، یہ کوئی نہیں پرواہ، یہ لاڈ، یہ آپ لاڈ کرتے ہیں، ہے کہ نہیں ایویں جی؟ بالکل جی بالکل مرزا بھائی، تو تھوڑی جی نال کمنٹری بھی کرو نا یار، کمنٹری تو صحیح آپ کر رہے ہو۔ دیکھیں جی دوستو، کتنی منوسیت ہے، جانور کو انسان سے محبت ہو جاتی ہے، اور جب بھی رانا صاحب اس کے ساتھ آتے ہیں تو یہ اپنا رسپانس دیتا ہے، فیل کراتا ہے کہ میں بھی آپ سے محبت کرتا ہوں۔ ادھر آ کے تالاب کھولی تھا، انمول جی آج تقریباً 4 دن کم 11 ماہ کا ہو گیا، اور الحمدللہ یہ 13 منتھ سے اس کا زیادہ وزن ہوگا، چمیاں لے رہا ہے جی پاؤں کی، کوشش کر رہا ہے جی، اس کی گردن پاؤں آگے کریں گے تو وہ آسانی سے اس کو۔ مرزا بھائی آپ دیکھ لیں کہ یہ بالکل میں اس کے اوپر سوار ہوں، بالکل بالکل فیل نہیں کرا رہا، بالکل نہیں گھبراتا، یہ بالکل اپنے آپ کو ایزی فیل ریلیکس رکھتا ہے، وہ تو مستی میں چلا گیا جی، آپ کے بیٹھنے سے وہ مست ہو گیا ہے، جیسے وہ آپ کو بٹھا کے خوش ہو رہا ہے، وہ ایسی ایسی بالکل ایسی بالکل ایسی، یہ مجھ سے بہت پیار کرتا ہے جی، اللہ اس کی حیاتی کرے، اللہ اس کی عمر دراز کرے، یہ اللہ کا مال ہے جی، اللہ کے اللہ نے اسے خوبصورت بنایا ہے، یہ ساری میرے مالک کرم نوازی ہیں۔ ہاں بھائی سنا پھر، راز و نیاز کی باتیں ہو رہی ہے جی، رانا کیا باتیں ہو رہی ہیں رانا صاحب؟ یہ جی بس میں نے اسے پوچھا میلے پہ جانا ہے، تیرے ساتھ ہی رہنا ہے، کمال ہے یار۔ انمول جی پتوں کی میلے پہ ایسے سفیر بن کے جا رہا ہے، چھوٹے بچوں کا سفیر ہے جی، چھوٹے بچوں کا سفیر ہے، اور یہ پیغام دے گا دوستوں کو، پوری دنیا کو، کہ بچوں کی کیئر کریں، ان کو پالیں، ان سے منافع حاصل کریں، ان کی دعائیں لیں، اور یہ طے ہوا ہے کہ انمول کو دولہے کی طرح سجا کر مختلف شہروں سے اس کی محبت کا انداز چیک کریں، اس کا راؤنڈ کراتے ہوئے پتوں کے لے جایا جائے گا۔ اور وہ لیٹ گیا ہے جی جی، وہ جیسے کوشش کر رہا ہوں کہ آپ کی گود میں بیٹھ جاؤں جی، بالکل ایسی ہے، بالکل ایسی بالکل ایسی ہے جی، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ بہت پیار کرتا ہے جی مجھ سے، اور یہ دیکھیں کہ اس کے اوپر جیسے مرضی سواری کریں، جس طرح مرضی بیٹھیں، یہ بالکل کوئی اس کو نہیں ہے وہ کہ میرے اوپر 100 کلو کا بندہ چڑھ کے بیٹھ گیا، وہ دیکھیں انمولیا شیرا، ابھی لگے ہاتھ دا لگتا ہے، تو دیکھتے ہیں جی اس کی پیاسی، ذرا اس کی پرمائش چیک کریں، آرام سے سویا ہوا ہے، تو رانا صاحب کو خیال ہے کہ اس کی اس طرح لیٹے ہوئے کی پیمائش کر لیں، لیکن وہ جاگ گیا ہے، یہ جی کال آ رہی ہے رانا صاحب، کال آ رہی ہے، شعیب سیال صاحب، کون ہے شعیب سیال؟ شعیب سیال جی ماشاء اللہ، کشتی نہیں کرنی، کشتی تیرے آکے لگ رہا، توں نواں آیا، ساری گل منے تیری منے، صحیح بات جی، آپ دیکھیں جی، آ جا بھی ادھر انمولے پتر، آ جا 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 آ جا
ये देखें जी माशाल्लाह, ये अपनी मर्जी से ही ना आ जा रहा है। अभी हेलो प्यार कर रहे पूरा।